بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ آج مشہور موسمیاتی ماڈل جی ای ایم نے شدید بارشوں کے حوالے سے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے۔ ان تمام موسمیاتی ماڈلز کے مطابق کراچی سمیت صوبہ سندھ میں بارش کا نیا سسٹم کب داخل ہونے کا امکان ہے، اور نئے سسٹم سے صوبہ سندھ کے کون کون سے علاقے شدید بارشوں کی زد میں آ سکتے ہیں، اور بارشوں کا نیا سسٹم کتنے دن تک صوبہ سندھ کے علاقوں کو متاثر کرتا رہے گا، سندھ بھر کے موسم کی تازہ ترین اہم رپورٹ پیش خدمت ہے۔ لیکن ناظرین، تازہ ترین تفصیلات میں جانے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے کہ صوبہ سندھ کے موسم کے حوالے سے لمحہ با خبر رہنے کے لیے ہمارے چینل ویدر انفو کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں، بہت شکریہ۔ ناظرین، محکمہ موسمیات اور تمام موسمیاتی ماڈلز کی تازہ ترین رپورٹ اور ہماری پیش گوئی کے عین مطابق صوبہ سندھ میں چلنے والی ہوائیں مکمل طور پر ختم ہو چکی ہیں۔ آج سے صوبہ سندھ کے تقریباً تمام علاقے ایک بار پھر شدید گرمی اور حبس کی لپیٹ میں ہیں۔ گرمی اور حبس کا یہ سلسلہ کل یعنی اتوار تک برقرار رہنے کی توقع ہے۔ اس دوران درجہ حرارت میں بھی واضح اضافہ دیکھنے کو ملے گا۔ مزید بارش کا نیا طاقتور سے بھی طاقتور مونسون سسٹم کل شام رات سے صوبہ سندھ کے علاقے تھر پارکر میں اپنا قدم رکھے گا۔ کل شام رات کے دوران تھر پارکر سمیت مشرقی اور شمال مشرقی سندھ اور آس پاس کے مختلف علاقوں میں بارش کے اچھے خاصے امکان موجود ہیں۔ ان علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ تیز سے موسلا دار بارشوں کی توقع ہے، جبکہ 29 جولائی سے بارشوں کا یہ سلسلہ پوری شدت کے ساتھ صوبہ سندھ کے کافی زیادہ علاقوں میں پھیل جانے کا امکان ہے۔ جی ای ایم ماڈل کے مطابق نئے آنے والے سسٹم سے گزشتہ دنوں کی نسبت کئی گنا زیادہ بارشیں ریکارڈ ہو سکتی ہیں، اور نئے سسٹم کا دورانیہ بھی کافی زیادہ ہو سکتا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین، بارش کے سب سے زیادہ امکان 29 جولائی سے لے کر 6 سے 7 اگست تک ہیں۔ نئے سسٹم کے زیر اثر صوبہ سندھ کے علاقے دادو، بدین، ٹھٹھا، حیدرآباد روین، نوری آباد، ماتلی، ٹنڈو محمد خان، میرپور خاص روین، مٹیاری، تھانہ احمد خان کے علاقوں سمیت نواب شاہ، ٹنڈو آدم، شاداد پور، لاڑکانہ، شکارپور، سکھر، شاداد کوٹ، کند کوٹ، اباڑو، جیگب آباد اور کشمور کے بھی تمام علاقوں میں زبردست دھواں دار بارشوں کے امکان ہیں۔ یوں سمجھ لیں ناظرین کہ بارش کے نئے سسٹم کے زیر اثر صوبہ سندھ کے تقریباً 95% علاقوں میں زبردست بارشیں دیکھنے کو ملیں گی، جن میں کراچی شہر کے بھی تمام علاقے شامل ہیں۔ صوبہ سندھ کے تمام علاقوں میں وقفے سے نیا سسٹم اپنے رنگ دکھاتا رہے گا۔ میدانی علاقوں میں سیلابی صورتحال، جبکہ شہری علاقوں میں بارش کے اس نئے سسٹم کی وجہ سے اربن فلڈنگ کے خطرات بھی لاحق ہو سکتے ہیں، اور بعض علاقوں میں بجلیاں گرنے کے بھی واقعات رونما ہو سکتے ہیں۔ اس لیے میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ جتنا زیادہ ہو سکے احتیاط کریں۔ مزید بارشوں کے حوالے سے، موسم کے حوالے سے جیسے جیسے اپڈیٹس آتی رہیں گی آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے آپ دیکھتے رہیے ہمارا چینل ویدر انفو۔ یاد رہے ناظرین کہ ہم صرف تمام پیرامیٹرز کو دیکھ کر بارشوں کے امکان بتاتے ہیں، باقی بارش کا ہونا یا نہ ہونا وہ اللہ پاک کے حکم پر موقوف ہے۔